subscribe to my channel and hit the bell icon, so you never miss any video from my channel. ہمارے بھائیوں کے عالم ہیں وہ جو سب رنگ کی پگڑی باندھتے ہیں اور جی انہوں نے ہم پر تو ایک احسان کر دیا, انہوں نے مہربانی فرما دی ہمارے اوپر. پچھلے 4-5 مہینے پہلے جو انہوں نے ایک نعرہ لگایا, بے گناہ بے خطا فلانا فلانا, بات پہنچ گئی میری؟ بے گناہ بے خطا بے گناہ بے خطا فلانا فلانا. اب میں یہاں کیا کہوں کہ جی فرماتے ہیں کہ فلان نے کوئی گناہ نہیں کیا, فلان نے کوئی خطا نہیں کی. اس طرح کا ایک اور نعرہ بھی تو شاہ صاحب لگایا جاتا ہے نا, علی اور فلاں بھائی بھائی, پاکستان کی دیواریں کالی کر دیں علی اور فلاں بھائی بھائی. جن لوگوں کو قافیاں ملانا نہ آتا ہو, علی اور فلاں بھائی بھائی نہیں ہے, علی اور نبی بھائی بھائی, قافیہ یہ بنتا ہے. تو انہوں نے کہا جی تو انہوں نے وہ جو نعرہ لگایا نا, تو اس نعرے کے بعد ہمارے بریلوی عالم علماء کرام نے ہندوستان سے لے کر پاکستان تک, ایک میرے مفتی ایک صاحب ہیں جو مجھ سے بڑا ان کا تعلق ہے, ہم وہ امام اہل سنت کی متون میں جو امام مہدی کا ذکر ہے اسے جمع کر رہے ہیں, وہ انسائیکلوپیڈیا لکھ رہے ہیں اہل سنت کے مطابق امام مہدی. تو انہوں نے بیڑا اٹھایا ہے کہ 200 جلدوں میں کتاب لے کر آؤں گا کہ اہل سنت نے امام مہدی پہ کیا کام کیا ہے. اب تک 3 جلدیں ان کی چھپ چکی ہیں جی. تو وہ ہمارے دوست ہیں مفتی صاحب, وہ پچھلے دنوں آئے تشریف فرما تھے, کہنے لگے کہ جب انہوں نے یہ نعرہ لگایا اس کے بعد ہندوستان سے لے کے پاکستان تک 10 کتابیں اس حضرت کے خلاف لکھی جا چکی ہیں جسے بے گناہ بولا ہے. توجہ ہے حضرت کی؟ تو ان میں سے فیضی صاحب نے جو کتاب لکھی ہے نا, فیضی صاحب نے کتاب لکھی ہے, اس کا میں نام بتا دیتا ہوں بھائی, مارکیٹ میں مل رہی ہے تاکہ آپ خرید تو سکیں. فیضی صاحب نے لکھا ہے کہ احادیث الموضوعہ فی فضائل معاویہ, جعلی حدیثیں جو معاویہ کے فضائل میں لکھی گئی ہیں, وہ ساری جعلی حدیثیں. انہوں نے کہا یہ جعلی حدیثیں, نبی نے اس شخصیت کے بارے میں ایک جملے کے علاوہ کچھ فرمایا ہی نہیں ہے, اور وہ جملہ یہ ہے کہ اللہ اس کا شکم پر رکھے. صلوات پڑھ لیں ذرا محمد و آل محمد. تھوڑے سے چہرے میں دیکھ رہا ہوں کہ کچھ اترے اترے سے ہیں. بھائی علی کے فضائل پر چہرہ کھلتا ہے. اور الحمد صلوات پڑھ لیں ذرا محمد والا. کل کی طرح آپ سے خواہش کروں تھوڑا سا آگے آنے کی, تھوڑا تھوڑا سا آگے آنے کی خواہش کروں, ایک صلوات پڑھتے ہوئے کچھ آگے آ جائیں. ایک صلوات اور نبی کی ذات پہ دیا. اس سے بہتر صلوات نبی کی ذات پہ دی. اس سے بھی بلند صلوات. اس سے بھی بلند صلوات. سارے فقیر بیٹھے ہیں اپنی حاجتوں کو ذہن میں رکھتے ہوئے بلند تر صلوات. اللہ نے سرکار کی عظمت, اب نبی ہم جیسے نہیں ہیں تو پھر اللہ کیوں کہہ رہا ہے کہ تمہارے لیے نمونہ عمل ہے؟ تو پہلے تو ایک نقضی جواب دے رہا ہوں, علماء کرام طالب علم تشریف فرمائے, نقضی جواب یہ ہے کہ ہم جیسے نہیں ہیں تبھی تو نمونہ عمل ہیں.